بسم اللہ الرحمن الرحیم، میرا نام شاذیب سردار ہے اور آج ہم بات کرنے جا رہے ہیں اچھے اخلاق کے بارے میں۔ سب سے پہلے تو یہ کہ اچھے اخلاق ہیں کیا؟ تو جو توڑے اس سے جوڑو، جو سلام نہ کرے اسے سلام کرو، جو غیبت کرے اس کی تعریف کرو، جو گالی دے اسے دعا دو، جو برا چاہے اس کا اچھا چاہے، یہ ہیں اچھے اخلاق۔ ہمارے معاشرے کے اندر اچھے اخلاق والوں کی بہت کمی ہو جاتی ہے۔ نماز پڑھنے والے ملیں گے، روزہ رکھنے والے ملیں گے، حج کرنے والے ملیں گے، اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والے ملیں گے، لیکن اچھے اخلاق والے 100 میں سے 0% ہیں۔ اچھے اخلاق والوں کی اخلاقیات کی بہت کمی پائی جاتی ہے ہمارے معاشرے کے۔ اچھے اخلاق سیکھنے سے آتے ہیں۔ آپ بیٹھ کر بڑی بڑی کتابیں اپنے اندر کر لیں، آپ کے اخلاق اچھے نہیں ہوں گے جب تک آپ سیکھیں گے۔ پڑھنے سے اخلاق اچھے نہیں ہوتے، پڑھانے سے اخلاق اچھے نہیں ہوتے، اخلاق سیکھنے سے اچھے ہوتے۔ ادھر آپ نماز پڑھتے ہیں اور دوسری طرف آپ ماں باپ کو تنگ کرتے ہیں، تو آپ کی ان نمازوں کا کیا فائدہ؟ تو یاد رکھیں، یہ نمازیں آپ کی ضائع جا رہی ہیں۔ ادھر آپ روزہ رکھنے والے ہیں اور دوسری طرف آپ کی زبان سے مسلمان محفوظ نہیں، تو یاد رکھیں وہ روزہ آپ کے کسی کام کا نہیں۔ ادھر آپ نے 5-5 حج کر رکھے ہیں اور آپ کی عادت میں غیبت شامل ہے، تو یاد رکھیں آپ کے حج کسی کام کے نہیں۔ محبتیں بانٹیں ایک دوسرے کے اندر، غیبت چھوڑیں، جھوٹ چھوڑیں، منہ کی کڑواہٹ چھوڑیں، محبتیں بانٹیں۔ نفرتیں تو پہلے ہی بہت زیادہ ہیں، پہلے ہی عروج پر ہیں نفرتیں۔ نشہ پلا کے گرانا تو سب کو آتا ہے، مزہ تو تب ہے کہ گدے کو تھام لے سکے۔ برے کو برا کہنا بڑی بات نہیں ہے، برے کا ہاتھ پکڑ کر سینے سے لگانا، اسے بد اخلاقی سے نکالنا کام تو یہ ہے۔ آپ نماز پڑھتے ہیں، آپ روزہ رکھتے ہیں، آپ زکات دیتے ہیں، آپ حج کرتے ہیں، لیکن اگر آپ کے اخلاق اچھے نہیں ہیں تو آپ کا ایمان مکمل نہیں ہے۔ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک صحابی نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں چاہتا ہوں کہ میرا ایمان کامل ہو جائے۔ میرے نبی نے فرمایا کہ تو اخلاق اچھے کر لے اپنے، آپ کا ایمان مکمل۔ دیتا ہوں آپ کو، جس طرح آپ میک اپ کرتے ہیں، مطلب آپ نہاتے ہیں، آپ کپڑے نئے کپڑے پہنتے ہیں، پرفیوم وغیرہ لگاتے ہیں، صرف اسی لیے کہ لوگ مجھے دیکھ مجھے پسند کریں، تو وہ میک اپ جس کو پسینہ نہ لے جائے، وہ میک اپ جس سے بیماری نہ لے جائے، وہ میک اپ جس سے بڑھاپا نہ لے جائے، وہ میک اپ جس سے موت بھی نہ لے جائے،